अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले आगाज़ में आज जो सुबह कराची स्टॉक एक्सचेंज पर, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर कराची में जो हमला हुआ, एक तो जितनी मजम्मत उसकी की जाए वो कम है, और फिर साथ साथ जितनी तारीफ़ जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी की जाए कि जिस तरह बर वक्त कार्रवाई करते हुए उन्होंने फ़ौरन एक बेहतर अंदाज में रिस्पॉन्ड किया और बहुत बड़ा डैमेज जो हो सकता था उस सबसे बचाया और फ़ौरन जो चारों दहशतगर्द थे उनको मार गिराया। अब इसके हवाले से मज़ीद जो तहकीकात हैं वो जारी हैं, लेकिन बहुत एक जो क्विक रिस्पॉन्स था, जिस तरह से एक तैयारी थी और जिस तरह से एक बात सामने आ रही है कि अब जो ये बचे कुचे दहशतगर्द हैं वो इस तरह से बहुत कम तैयारी के साथ बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, और यकीनन पाकिस्तान की जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो इन तमाम तर चीज़ों से नबरदाज़मा होने के लिए बहुत बेहतर अंदाज में तैयार हैं। उसका ये सबूत है जो आज जिस तरह से बर वक्त कार्रवाई की गई पुलिस की जानिब से, रेंजर्स की जानिब से, CTD की जानिब से, और जिस तरह से फ़ौरन दहशतगर्दों से छुटकारा हासिल किया गया। मैं चाहूँगा प्रोग्राम के आगाज़ में हम इसका ज़रूर तज़किरा करें, लेकिन इसके साथ साथ जो सियासी मंजरनामा है और उसमें होने वाली जो डेवलपमेंट्स हैं, जिनमें कल वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से एक इशाइये का एहतमाम किया गया था, जिसमें स्पीकर असद कैसर साहब जो नाराज़ MNAs थे उनको भी मना कर लाने में कामयाब हुए, लेकिन एज ए मैटर ऑफ फैक्ट काफ लीग ने और BNP मेंगल, जो कि BNP मेंगल पहले से ही ये ऐलान कर चुकी है और बड़ा वाज़ेह तौर पर कह चुकी थी कि वह हुकूमत की इत्तेहादी नहीं है, तो उन्होंने तो शिरकत करने से माज़रत की, लेकिन काफ लीग जो कि बज़ाहिर कहने को इत्तेहादी भी है और बजट के हवाले से वोट भी डाल रही है और हुकूमती बेंचों पर भी बैठ रही है, उसने कहा कि हमें आपका खाना खाने की ज़रूरत नहीं है, तो उन्होंने इसमें शिरकत करने से माज़रत की। फिर इमरान खान साहब, जिस तरह से रिपोर्ट हुआ कि एक टेबल पर ख़ुद गए, तमाम लोगों से उनके गिले शिकवे सुने, कुछ चीज़ों का जवाब दे सके कहा गया और बहुत सारी चीज़ों का शायद वो जवाब नहीं भी दे सके, लेकिन ये चीज़ उन्होंने वाज़े की कि वो कहीं नहीं जा रहे और वही मुल्क के वज़ीर आज़म है। उनका ये कहना कि वो हर रोज़ जब सुबह उठते हैं तो ये ख़बर सुनते हैं कि वो जा रहे हैं, लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं है, वो यहीं पर रहेंगे। एज ए मैटर ऑफ फैक्ट इमरान खान साहब जो बड़ा एक केयरलेस कह लीजिए एटीट्यूड रखते हैं तमाम तर अपने MNAs की तरफ भी और इत्तेहादियों की तरफ भी, और उस तरह से कोई बहुत ख़ास एफ़र्ट्स नहीं करते कि वो तमाम तर लोगों के गिले शिकवे सुने या सबको साथ लेकर चलें। कुछ तो है जिस वजह से उनको ये इशाया देना पड़ा, उसमें कह लीजिए कि आज का जो दिन बजट अप्रूव होना है ये बुनियादी वजह थी, या वो ये समझ रहे हैं कि BNP मेंगल अगर उनसे नाराज़ है और उसके बाद अब अगर काफ लीग या कोई और इत्तेहादी जमातें उनसे नाराज़ होती हैं तो फिर उनकी हुकूमत को यकीनन ख़तरा है। लेकिन कहीं ना कहीं ये इशाया एक पैगाम ज़रूर देता है कि अब चीज़ें उस तरह से नहीं रहीं जिस तरह से माजी में थीं। इमरान खान साहब को बहुत सारी चीज़ें तब्दील करने की ज़रूरत है अगर वो चाहते हैं कि उनकी हुकूमत चलती रहे और तमाम तर मामलात रहें, लेकिन बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि ख़तरा है और शदीद ख़तरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, या कह लीजिए इमरान खान साहब को, कि वो ऐवान का एतमाद उन पर रहे। इस हवाले से अपोजिशन वाज़े तौर पर अब मुसलसल इमरान खान साहब के इस्तीफ़े का मुतालबा कर रही है। उनका ये कहना है कि वो तमाम तर तरीक़ेकार अपनाएंगे जो वो अपना सकते हैं और किसी भी तरह इस हुकूमत को वो चलता करेंगे। क्या ये मुमकिन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, दिस इज़ द क्वेश्चन दैट रिमेन्स देयर। मैं चाहूँगा तफसील से जो आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का मामला है उससे लेकर और फिर जो सियासी मंजरनामा है उस पर हम आज तफसील से गुफ्तगू करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली साहब ने, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इब्राहिम राजा साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, ब्यूरो चीफ हम न्यूज़। मोहसिन बेग साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, आप भी सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। ब्रिगेड साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए, ये आज का हमला जो है, एक तो जितनी तारीफ़ की जाए हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की वो कम है, बड़ी बर वक्त कार्रवाई, लेकिन बज़ाहिर लगा नहीं, जिस तरह से उनकी तैयारी के बारे में बताया जा रहा है कि वो आए थे और वो वापस जाने की नीयत से नहीं आए थे, सामान खासा साथ लेकर आए थे, लेकिन किस तरह से इसको किस तरह से एनालाइज करेंगे कि उनकी तैयारी क्या कम थी, क्या वो उतने तरबियत याफ्ता नहीं थे, या पूरा का पूरा क्रेडिट पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ पे है कि वो जितनी भी तैयारी से आए, इतनी अलर्ट थी हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ कि उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करते हुए उनको मार गिराया। असल में देखिए, अगर बर वक्त कार्रवाई ना होती तो जो उनका जो एजेंडा था वो तो आपको पता ही है कि उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज को नुकसान पहुँचाना था बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान की मईशत को भी नुकसान पहुँचाना था। और जब स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर कोई चीज़ होती है तो उसका पता है आपको हमला उसके कारोबारी इदारों पे भी आता है, कारोबारी लोगों पे भी आता है, और उन तमाम लोगों पे आता है जो
पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के तमाम शहरों में, पाकिस्तान के तमाम कॉर्नर्स में एक जगह से दूसरी जगह तक मुंसलिक होते हैं इस कारोबार से। अब आपको देखा कि पिछले दिनों में जो इस खत्ते में हालात डेवलप हुए हैं, ख़ासतौर पर जो इंडिया के साथ या इंडिया और चाइना के साथ जो हालात डेवलप हुए हैं, और चाइना का जिस तरह इंडिया के को उन्होंने अपना जो इलाका है उसको काबू किया, और उसके बाद फिर इतना हुआ कि नरेंद्र मोदी को जो असम्बली के अंदर बाकायदा झूठ बोलना पड़ा कि जी चाइनीज तो हमारे इलाके में आई नहीं है। तो अब इस तमाम चीज़ों में जो अफगानिस्तान के अंदर जो अमन का सिलसिला जारी है, उसको सबोटाज करने के लिए फिर नेपाल और आपने देखा कि नेपाल और भूटान ने जिस तरह जो इंडिया का स्टांस था उसको रिजेक्ट किया। तो इन तमाम हालात में उन्होंने इंडिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जो सिर्फ रॉ ही नहीं है बल्कि रॉ और मुसैद मिलकर इस इलाके में काम कर रही हैं, उनका मकसद पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल को भी इफेक्ट करना है, और दुनिया की तवज्जो इंडिया की ज़रूरत थी कि उस इशू से हटे जो चाइना के हिसाब से उनके इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी, यानी बाहर का प्रेस भी लिख रहा है, टेलीविजन भी कवर कर रहा है, मीडिया भी कवर कर रहा है, उनका अपना मीडिया भी उनसे सवालात उठा रहा है। तो इन तमाम चीज़ों से अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए इमरान खान ने पहले भी कहा था कि ईरान इंडिया को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेगा, और उसके साथ साथ ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ भी हो सकती है। तो ये इसी तमाम कनेक्टिविटी में आप देखें तो ये रॉ की तरफ से एक प्लानिंग थी, जिसमें उसने पाकिस्तान की मईशत को बीट करना था, लोगों को भी टारगेट करना था, क्योंकि आपको पता है स्टॉक एक्सचेंज के अंदर कितने सारे लोग होते हैं जो काम कर रहे होते हैं। तो वो जो लोग काम कर रहे होते हैं स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, नेचुरली अगर कोई अंदर घुसते बम धमाका होता है तो वो भी जख्मी। तो जानी नुकसान, माली नुकसान और माशी नुकसान, और माशी नुकसान रियासत के लेवल पे, यानी पाकिस्तान के लेवल पे जो माशी नुकसान होना था, उसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि कितना वो नुकसान होता। तो वो यानी एक गोली से उन्होंने पांच चीज़ों को टारगेट करने की कोशिश की। वो तो हमारी अदारों की कार्रवाई थी जिसकी वजह से तमाम चीज़ें जो है वो रुक गई हैं, अदरवाइज अगर न रुकती तो एक नुकसान जो है बहुत ज़्यादा हो सकता था। लेकिन ये टोटली रॉ की और मुसैद की मिली कार्रवाई है, इसलिए कि पाकिस्तान पिछले बड़े अरसे से 5 दहशतगर्द हैं इंडियन ओरिजिन के, हिंदू हैं, जो अफगानिस्तान में पोशीदा हैं, और पाकिस्तान उनको आलमी दहशतगर्द गर्दाने की और आलमी दहशतगर्द करार देने के लिए मुख्तलिफ जो रेजोल्यूशन है बिल्कुल पास सही कराने पे जोर। बिल्कुल सही ब्रिगेड साहब, ये बड़ा वाज़ेह तौर पर तमाम तर जो इस वक्त इशारे हैं वो रॉ की तरफ ही हैं। इब्राहिम राजा साहब, आपसे जानना चाहूँगा, आप कैसे देखते हैं एक इस तरह की ये कार्रवाई, और जिस तरह से ये को आज की बात नहीं है, पहले से ही हम ये बात कर रहे थे कि इस तरह की कोई एक डेस्परेट एक्शन, कोई ऐसी कार्रवाई देखने को मिल सकती है हमें, जब हम देख रहे हैं कि इस वक्त इंडिया जिसकी हर तरफ से हर फ्रंट पे बहुत बेइज्जती हो रही है और अपनी आवाम को सेटिस्फाई करना है, तो कोई भी डेस्परेट मूव वो कर सकता है। ये जिस तरह से ब्रिगेड साहब ने फरमाया, आप भी यही कहेंगे कि ये डॉट्स वहीं जाकर कनेक्ट करते हैं और देयर इज मोर टू इट? देखिए अरसलान साहब, इस हमले के बारे में जो कहा जा रहा है कि इब्तदाई तौर पर ये PLA ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने, तो आपके नाजरीन के लिए हम बताएं कि BLA का एक कमांडर था असलम उर्फ अच्छू। उसके मुतल्लिक भारतीय अखबार द हिंदू ने रिपोर्ट किया था कि वो भारत जाता रहा कई मरतबा, दिल्ली का मैक्स हॉस्पिटल था, वहाँ उसका इलाज होता रहा, वहाँ उसका ट्रीटमेंट होता रहा, और वो सरकारी हुकाम से मुलाकातें करता रहा। और द हिंदू अखबार बड़ा वहाँ का क्रेडिबल अखबार है, उसी की रिपोर्ट थी कि कई BLA के दीगर कमांडर्स भी भारत जाते रहे तवातुर के साथ। उसके बाद एक रिपोर्ट ऐसी भी आई कि अफ़गानिस्तान में जलालाबाद और कंधार में जो भारतीय कौंसल खाने हैं वो BLA को लॉजिस्टिकली और फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहे हैं, और वहाँ से इनको हदायत मिलते हैं। और ये जो असलम उर्फ अच्छू कमांडर था, ये जो चाइनीज़ कौंसलेट पे हमला हुआ था कराची में, ये उसका मास्टरमाइंड भी था। तो इससे वाज़ेह हो जाता है कि BLA के ताने बाने जो हैं वो कहाँ जाके मिलते हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो इन्होंने एक ढोंग रचाया हुआ है कि कोई अलादगी पसंद या कोई हकूक़ की जंग, तो अब तो UK और अमेरिका ने भी इस तंजीम को दहशतगर्द तंजीम करार दिया है, और इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमों ने भी ये कहा है कि इनका कोई जद्दोजहद जो है वो इंसानी हकूक़ के हवाले से नहीं है, बल्कि इन्होंने बिला तफरीक जो है आम शहरियों को
लोगों को, सिक्योरिटी फोर्सेस को, और जो भी इनकी जद में आ सकता था उनको इन्होंने निशाना बनाया है। और हमें पता है कि यूके और अमेरिका की जानिब से इस तंजीम को दहशतगर्द करार दिए जाने के बावजूद भारत ने अलल ऐलान उनके जो हुकूमती रहनुमा हैं वो इसको सपोर्ट करते रहे हैं। वो कहते रहे हैं कि हम बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवाएंगे। और इससे पहले आप देखें जो ग्वादर के पीसी होटल में हमला हुआ था, फिर चाइनीज़ कौंसलेट पे जो हमला हुआ कराची, और ये जो आज हमला हुआ है, ये तीनों का पैटर्न जो है वो हमारी बात हुई है सिक्योरिटी मारीन से बिल्कुल एक जैसा है और वही एक जैसी मुमासलत है जिस तरह का इनसे असला बरामद हुआ है। तो ये पॉसिबल नहीं है कि एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ तवील जंग लड़ी और वो उसको जीतने के करीब है, तो ये बगैर किसी बैरूनी सपोर्ट के इस तरह का जो अटैक है वो कर सकें और वहाँ तक पहुँच सकें। जाहिर है कि ये कोई जॉब्स वगैरह या कुछ नौकरियां तो नहीं कर रहे, इनके माली वसाइल कहाँ से आ रहे हैं? कोई तो है जो इनको सपोर्ट कर रहा है, इतना लॉजिस्टिकली भी, फाइनेंशियली भी इनको यहाँ तक पहुँचाया जाता है, इतना बड़ा इनका नेटवर्क जो चल रहा है। तो डेफिनेटली तमाम शवाहिद जो हैं वो इसी तरफ जाते हैं कि इस दहशतगर्दी में भारत मुलव्वस है। और फिर आपने आज एक और बात नोट की होगी कि भारत का जो सोशल मीडिया सेल है सरकारी, जो बीजेपी की जेर सरपरस्ती चलता है, जो नरेंद्र मोदी के बयानियों को आगे बढ़ाता है, जैसे ही ये अटैक हुआ उसके बाद वहाँ से ट्वीट्स की बरसात हुई कि पाकिस्तान को मजा चखा दिया और ये पाकिस्तान के अपने दहशतगर्दों ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया और नरेंद्र मोदी की पॉलिसी कामयाब हो गई। यानी ऐसे वो शादियाने बजाए गए और हैरान कुन तौर पर उन्होंने कुछ तस्वीर और कुछ वीडियोस भी पोस्ट की। तो ये अगर ये सारी कड़ियाँ मिलाई जाएं तो इसकी पिक्चर वाज़ेह होती है कि ये जो हमला है ये क्यों हुआ है और इसके पीछे किसका हाथ हो सकता है। मोहसिन बेग साहब, सर आपकी क्या राय होगी? आप किस तरह से देखते हैं आज के इस हमले को, और जिस तरह से दोनों मेहमानों ने कहा, और ये एक बात अंडरस्टूड है कि हम इसके ताने बाने रॉ से जुड़ते हुए हमें या भारत से जुड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ओवरऑल इस हमले को आप किस तरह से देखते हैं? और जिस तरह से कहा जा रहा है, मेरे ख्याल से जितनी तारीफ़ की जाए पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की वो कम है कि उन्होंने 8 मिनट के वक्त में इनको इंगेज करके मार गिराया। नहीं तो नुकसान, जितनी बड़ी तादाद में लोग स्टॉक एक्सचेंज में होते हैं, और अगर ये इतने असले और दस्ती बम के साथ वहाँ दाखिल होने में कामयाब हो जाते तो खासा नुकसान हो सकता था। असलान, मैंने दोस्तों की बात भी सुनी है और इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने, फोर्सेस ने बहुत अच्छे और ऐसे तरीके से इसको काउंटर किया। मकसद ये है कि इसमें भी कोई शक नहीं है कि रॉ या इंडिया इन्वॉल्व है, वो पाकिस्तान के दुश्मन है, नेचुरली वो अपनी ऐसी कोशिशों में इन्वॉल्व होंगे। देखना यह है कि हमारे जो पाकिस्तानी इसमें इन्वॉल्व थे, वो भी दोस्त बता रहे हैं तो सही बता रहे होंगे उनके नाम। मकसद ये है कि हमारे लोग अपने मुल्क के खिलाफ कैसे इस्तेमाल होते हैं, उसकी रीजंस क्या है। वो रीजंस बहुत लंबी हैं। सबको देखना चाहिए कि आया इतने मुश्किल हालात में हमने इस जंग को लड़ा, उसमें इतने जो लोगों का जानी नुकसान भी हुआ, पाकिस्तानियों का, मासूम लोगों का, इवन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का भी बड़ा नुकसान हुआ। तो वंस फॉर ऑल जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनको चाहिए कि इसका एक जो हमने नेशनल एक्शन प्लान बनाया उस पर अमल नहीं हुआ। वो कि आज हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने अपने कोशिशों से, अपनी एफर्ट से वो वहाँ मौजूद थे, उनका मुकाबला किया और ये शुक्र है नुकसान से बच गए। इसका जो मेन सिंबल है क्यों उन्होंने स्टॉक मार्केट को निशाना बनाया, क्योंकि ये इंटरनेशनल खबर बनती है और हमारे क्योंकि फाइनेंशियल हालात वैसे ही एज ए कंट्री बड़े दिगरगू हैं और उस वजह से ये पाकिस्तान को एक इंटरनेशनल लेवल पे इस खबर का जाना, और जो कि मेरे ख्याल में अब भी जाएगी, उसमें ये जो भी पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो ऐसी जगहों को निशाना इसलिए बनाते हैं कि आप इंटरनेशनल मार्केट में ये खबर आए। और BLA का नाम क्योंकि वैसे नहीं आ रहा, अगर उन्होंने इसी अटैक को माना है कि हमने किया है तो इंटरनेशनल खबर बनती है, इंटरनेशनली पाकिस्तान की बदनामी होती है। तो शुक्र है अल्लाह का कि मैं समझता हूँ कि आज नुकसान कम हुआ। जो शहीद हुए लॉ इन्फोर्समेंट के आदमी, मैं उनको भी उनके दर्जात बुलंदी के लिए दुआ गो, अल्लाह ताला उनकी फैमिलीज को भी सब्र दे और हमारे इस मुल्क के अंदर जो बैठे हुए दुश्मन हैं उनको भी हिदायत मिले। जी ब्रिगेड साहब, आपसे जानना चाहूँगा इस वक्त जो सूरत हाल कल हमने देखा कि शाहिया इमरान खान साहब की जानिब से दिया गया, BNP मैंगल का ना शामिल होना अंडरस्टूड था क्योंकि उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया कि वो इत्तेहादी नहीं है।
काफ लीग ने कहा हम आपके साथ हैं लेकिन आपका खाना नहीं खाना चाहते। शेख रशीद साहब वैसे शायद बीमार हैं, इस वजह से नहीं आए। क्या वजूहात आप देख रहे हैं? एक तो ये इशाया सिर्फ क्या इस तरह इस मामले के लिए था कि आज का जो बजट इजलास है उसमें बजट कसरत राय से मंजूर हो जाए, या ओवरऑल भी गिले शिकवे नाराज़गियाँ तमाम तर मामलात खासे बढ़ते जा रहे हैं कि इमरान खान साहब को इस इशाइये की ज़रूरत पेश आई? कि असल में जो जहाँ तक तो आपने बात की है अशाइये की या उसकी, ये तो एक टोकन रिप्रेजेंटेशन है या एक चीज़ है जो इवेंट्स को कवर करने के लिए दी जा रही है, जो इश्यूज दरमियान में एग्जिस्ट कर रहे हैं हुक्मरान पार्टी के दरमियान और अपोजिशन के दरमियान। अब अशाइया देने का मकसद जो है वो ये दिखाना था कि जी बजट पास करने के लिए वैसे तमाम पार्टियां जो हैं वो एक ही, वो जैसे कहते हैं ना, हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि एक ही पेज पर है, लेकिन ऐसा हो ना सका क्योंकि मैंगल ने भी अपना शाहजीन बुख्ती ने भी और बाकी लोगों ने भी अपनी जो प्रिजर्वेशन है उसका इजहार तो किया है तमाम चीज़ों के हवाले से कि जी ये जो गवर्नमेंट की जो फंक्शनिंग है वो फंक्शनिंग जो है वो इस तरह नहीं चल रही जिस तरह वो चाहते थे, या उनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग इस तरह नहीं चल रही है जिस तरह एक पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। और मेरा ख्याल उसके अंदर सिर्फ अपोजिशन नहीं बल्कि हुकूमत का उस अंडरस्टैंडिंग को ख़त्म करने के लिए इतना ही रोल है जितना आप कहें कि जी चीज़ को ख़राब करने के लिए हो सकता है। क्योंकि अगर इमरान खान साहब कराची जाते हैं और वहाँ जाते हुए वो चीफ मिनिस्टर से नहीं मिलते और वो लड़काना भी होके आ जाते हैं, तो फिर आप देखिए कि जो गवर्नमेंट की दूसरी पार्टी जो इनपार है सिंध के अंदर, कोई भी पार्टी होती है, आज पीपल्स पार्टी है, कोई और भी होती तो वो फिर कंफर्टेबल फील तो नहीं करेगी। फिर आपने देखा कि जो कुछ बजट की मेरे नज़र में बजट के बाद जो इमरान खान ने साहब ने जो आके असम्बली में स्पीच की थी वो स्पीच नहीं थी जो बजट के रेलेवेंस से होनी चाहिए थी। वहाँ पे पाकिस्तान की तारीख बयान करने की कोई ज़रूरत थी नहीं। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मेरा ख्याल पॉलिटिकल विजन जो होता है ना, जो सियासी इदराक होता है चीज़ों का या सियासत का जो इदराक होता है हुकूमत के मामलात चलाने के लिए, अगर हम यहाँ ये कहें कि वो सियासी इदराक पॉलिटिकल पार्टी तो इन पावर है उसके अंदर नज़र नहीं आ रहा, तो मेरा ख्याल इसमें कोई तजब्जुब नहीं होगा। क्योंकि जो इनिशिएटिव अगर आप रिकन्सिलिएशन का, पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन कर लें, एडमिनिस्ट्रेटिव रिकन्सिलिएशन कर लें, रिफॉर्म्स के हिसाब से लें, लॉ के हिसाब से लें, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से लें, कोई आप रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से लें, उसका इनिशिएटिव गवर्नमेंट ही लेती है और अपोजिशन उसको आके ज्वाइन करती है। तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नज़र आ रही हैं जिनके अंदर जो एक मैच्योर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। आज की तारीख में पॉलिटिकल जो पार्टी हैं, चाहे अपोजिशन की पार्टी जो है और गवर्नमेंट के दरमियान वो मैच्योरिटी और वो स्टेबिलिटी मुझे तो नज़र नहीं आ रही। अब आने वाले दिनों में वो किस तरह डेवलप होती है, क्योंकि PMLQ बड़े अरसे से गवर्नमेंट के साथ है, उसको तो हर गवर्नमेंट की हर चीज़ को सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन वो ऐसा नज़र नहीं आ रहा है कि वो उनकी हर चीज़ को सपोर्ट कर रही हो या उनके साथ वो अपने जो उनकी रिजर्वेशन का उसका वो मुख्तलिफ मौके पे वो इजहार करते रहे हैं और अभी भी इजहार कर रहे हैं। तो ये चीज़ें हैं जो एक क्लेविश दिखा रही हैं मुख्तलिफ अदारों के दरमियान भी और गवर्नमेंट के दरमियान भी और अपोजिशन के दरमियान भी। और अब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं रह गई कि हम इसको किसी तरह कोई ब्लैंकेट फेंक के कोई चीज़ कोई स्टेटमेंट दे के कवर अप कर दें। मेरा ख्याल इसको कवर अप अगर कोई कर सकता है तो वो एक गवर्नमेंट का कोई ओवरऑल इनिशिएटिव भी कवर कर सकता है। नहीं तो आने वाले दिनों में मुझे इसके अंदर जो तलखियाँ हैं वो बढ़ती और नज़र आ रही हैं। बिल्कुल सही जी, एक ब्रेक की जाने में बढ़ूंगा, ब्रेक से वापस आकर इस पर हम मजीद बात करते हैं, साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए इब्राहिम राजा साहब आपसे जानना चाहूँगा, बाखबर सहाफ़ी हैं, जो कल चहबगोइयाँ होती रहीं शाये में वो भी हमें पता चली, बहुत सारे लोगों ने कहीं बहुत सारे MNAs ने ये भी बताया कि पब्लिक प्रेशर्स क्या हैं उन पर,
عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے کہا گیا کہ گلے شکوے کیے گئے کہ ایم این ایز کو اتنی امپورٹنس نہیں دیتے. کافی ہے ایک اشائیہ بہت سارے معاملات جو ایک طویل عرصے سے چلے آ رہے ہیں ان کو بھلا دینے کے لیے یا سب کو یکجا کرنے کے لیے, یا اس طرح کے بہت سارے اشائیے اور بہت ساری ملاقاتوں کی اب عمران خان صاحب کو ضرورت ہے معاملات کو آگے چلانے کے لیے؟ ارسلان صاحب, یہ پرائم منسٹر صاحب نے جو اشائیہ دیا اور اس کے بعد فردن کوشش کی کہ تحریک انصاف کے ارکان سے اور اتحادی جماعتوں کے ارکان سے وہ ملیں, تو یہ جب عمل ہوتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے ہفتہ خوش اخلاقی. اور یہ ہفتہ خوش اخلاقی جو ہے یہ حکمران اس وقت مناتے ہیں جب انہیں اندازہ ہو کہ اب کوئی کرائسس آ گیا ہے, کوئی مشکل آ گئی ہے. اور پرائم منسٹر صاحب نے جس طرح سے اشائیہ دیا اور لوگوں کی اپنے جماعت کے ارکان کی اور اتحادی جماعتوں کے ارکان کی باتیں سنی, تو اس سے لگتا ہے کہ انہیں بھی اندازہ ہے کہ کوئی کرائسس جو ہے وہ موجود ہے. اور وہ کرائسس یہ ہے کہ دیکھیں, یہ ایک ایسی حکومت تھی جس کے بارے میں ہمارے جو ادارے تھے, ہماری جو آرمی تھی, اس نے کہا کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے, معیشت کو آگے لے جانے کے لیے, سیاسی استحکام کو آگے لے جانے کے لیے وہ اس حکومت کے ساتھ ہیں. اس حکومت کے لیے وہ $6 ارب جو ہے وہ $3 ارب سعودی عربیہ سے, $3 ارب UAE سے بھی لے کر آئے. ظاہر ہے کہ ان کی سیکیورٹی ضروریات دونوں ملکوں کی پاک فوج ہی پورا کر سکتی ہے. پھر ڈیفرڈ پیمنٹس پہ ہمیں آئل بھی ملا سعودی عربیہ سے. اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہر طرح سے انہوں نے کوشش کی, کاروباری حلقوں سے بھی ملاقات کر کے, ایون آرمی چیف کو ملاقات کرنی پڑی کہ معیشت جو ہے وہ کسی طریقے سے چلے. ہم نے دیکھا کہ نیب نے صرف اپوزیشن کو, پوری اپوزیشن کو باندھ کے رکھا, اور سینٹ میں جب چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کی کوشش کی اپوزیشن نے تو اس کی بہت بڑی میجورٹی تھی, لیکن اس کے باوجود وہ ہٹا نہیں سکی. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک کھلا میدان تھا حکومت کے پاس, اس حکومت کے پاس کہ وہ پرفارم کرے. تو اب اس کی جو اپوزیشن ہے یا اس کے لیے جو کرائسس ہے وہ اصل میں اس حکومت کی اپنی جو پرفارمنس ہے وہ ہے. اور یہ جو فواد چودھری صاحب نے بات کی کہ اگلے 6 مہینے میں اگر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ معاملات دوسری طرف جا سکتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ادارے جو ہیں وہ ایک وقت تک, ایک حد تک کی سیاسی استحکام کے لیے یا کسی اور وجہ سے کسی حکومت کو سپورٹ کریں گے, اور اس کے بعد اس کو نیچرل فلو پہ چھوڑ دیں گے جو اس کا ایک سیاسی فلو ہے یا ایک جمہوری فلو ہے. اور پھر ہم دیکھیں گے کہ اگر یہ 6 مہینے میں اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز پرفارم نہ کر پائے, تو یہ شہباز شریف جو ابھی تک ہمیں صرف لیپ ٹاپ پہ آن لائن نظر آتے ہیں, یہ پھر ہمیں آپ کو قومی اسمبلی میں بھی نظر آئیں گے بڑے اگریسو. اور یہ جو اتحادی ہیں, یہ جو ابھی تھوڑا بہت موڈ ان کو دکھا رہے ہیں, پھر یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر جو ہے وہ روٹیں گے اور دوبارہ مانیں گے بھی نہیں, اور آہستہ آہستہ جو ہے ان کے ہاتھ سے بالکل وقت نکل جائے گا. تو ابھی فی الحال تو یہ نہیں ہے کہ کوئی امیڈیٹ کرائسس ہے. ابھی تو یہ اتحادی جو ہیں, جیسے کاف لیگ نے کل ایک طرف پرائم منسٹر کا اشائیہ ہو رہا تھا اور طارق بشیر چیمہ صاحب جو ہیں وہ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کر الگ بیٹھ گئے. کہا تو کاف لیگ نے یہ کہ ہماری لیڈرشپ مصروف ہے, لیکن اسلام آباد میں ہی انہوں نے اپنا ایک الگ اشائیہ کر لیا. تو ابھی تو یہ کوشش کریں گے کہ جو ان کی اپنے ڈیمانڈز ہیں اور اپنے سیاسی فائدے ہیں وہ حاصل کر لیں, لیکن 6 مہینے اگر یہ پرفارمنس نہ ہوئی تو پھر ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اس حکومت کو چلانا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اداروں نے اس حکومت کی سپورٹ کی ہے, تو اداروں نے تو نہیں کہا تھا کہ پنجاب میں آپ عثمان بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ بنا دیں, اداروں نے تو یہ نہیں کہا ہوگا کہ آپ جو ہے وہ کے پی میں محمود خان صاحب کو بنا دیں وزیر اعلیٰ. تو ظاہر ہے کہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھی کہ چلیں ملک جو ہے وہ کسی طور پر آگے جائے, اور اس کے لیے ہر طرح سے حکومت کی مدد کی گئی. تو اب یہ کہنا کہ پرائم منسٹر صاحب خود ٹھیک ہے, نیچے ٹیم ٹھیک نہیں ہے, تو پرائم منسٹر صاحب نے ہی ظاہر ہے کہ ٹیم سلیکٹ کرنی تھی. اور دوسری ایک پوائنٹ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے 2 پہلو ہیں کہ کیا پرائم منسٹر خود کام کر رہے ہیں. بطور صحافی میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بالکل کام کر رہے ہیں. اس سے پہلے جو وزرائے اعظم تھے ان کی ایکٹیویٹیز میں نے کور کی ہیں. ہفتے میں بمشکل 1 اجلاس ہوتا تھا, اور وہ ہمارے لیے خبر ہوتی تھی کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں اجلاس ہوا ہے. راجہ صاحب اگر کام کر رہے ہیں وزیر اعظم, تو پھر یہ حالات ہیں. ماضی والے نہیں کرتے تھے تو حالات بہتر تھے. میں ایکسپلین کر رہا ہوں. اب ہفتے میں 6 اجلاس ہو رہے ہیں, ایک دن میں 3 اجلاس ہوتے ہیں. لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ کیا پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم ڈیلیور کر پا رہی ہے, تو اس کا جواب ہے کہ بالکل نہیں.
تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی ٹیم سلیکشن جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور اگر ٹیم پرفارم نہیں کر رہی تو اس میں چینجز کی ضرورت ہے۔ اب صرف یہ کہہ دینا کہ پرائم منسٹر چونکہ کام کر رہے ہیں اور اسی کے اوپر جو ہے ہم اکتفا کر لیں، تو یہ تو پھر اس طرح تو یہ جو ہمیں 2 سال میں ایک نظر آیا ہے کہ معیشت جو ہے ہماری بالکل ڈوبتی ہمیں نظر آ رہی ہے، اور یہ کرونا کے ایفیکٹ سے پہلے بھی معیشت جو ہے ہماری وہ بہت برے حال میں تھی۔ تو اگر یہ کوئی میجر چینجز بہت جلدی کوئی ایسی چینجز نہ لائی گئی کہ جس سے ہماری حکومت کی پرفارمنس امپروو ہو، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ چھوٹے چھوٹے ایشوز جو ہیں وہ اتنے بڑے ایشوز بنیں گے کہ ان کے لیے سنبھالنا مشکل ہو جائے گا، اور مجھے نہیں لگتا صحیح اس پرفارمنس کے ساتھ اس ملک کا جو نظام ہے اور اس ملک کے جو ادارے ہیں وہ پھر 5 سال تک اس حالت میں بیگ صاحب کی اس جانب نظام کو پڑھوں گا۔ برداشت کر سکتے ہیں۔ بیگ صاحب کیسے دیکھتے ہیں، ایک طرف ایک ایماندار ایک محنتی وزیر اعظم ہمارے پاس موجود ہے، المیہ یہ کہ ٹیم نہیں ہے یا کام نہیں ہو پا رہا، کس طرح یہ معاملات آگے چلیں گے؟ اتحادی ناراض ہیں، جو اتحادی ہیں وہ ناراض نہ ہو کے بھی عشائیے میں شرکت نہیں کرتے کہ ہمیں آپ کا کھانا نہیں کھانا، ووٹ پھر بھی دے دیتے ہیں، اور ابھی ایک لمبا سفر ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں جن میں اصلاح اور بہتری کرنی ہے، کس طرح اور ممکن کس طرح ہو پائے گا سر یہ؟ اسلان صاحب بیسیکلی بات یہ ہے کہ خان صاحب اس میں کوئی شک نہیں ہے، خود ایماندار ہیں اور محنت بھی کر رہے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ خان صاحب خود ہی کہا کرتے تھے کہ اگر اوپر لیڈرشپ ٹھیک ہو تو نیچے سب کام ٹھیک ہوں گے، لیڈر اچھا ہو تو ٹیم سلیکشن وہ بہت اچھی کرتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ جتنے لوگ انہوں نے نان الیکٹڈ اپنی کیبنٹ میں بٹھائے ہیں اور ہر وزیر کے ساتھ ایک نان الیکٹڈ ایڈوائزر لگا دیا ہے، اور ایڈوائزر بھی وہ لگائے ہیں جو مشکلات کا باعث بن رہے ہیں، اور ایڈوائزر وہ ہیں جن کا اپنا بزنس اور دھندا اسی منسٹری سے ریلیٹڈ ہے جہاں وہ آ کے بیٹھ گیا۔ نیچرلی وہ جب آئے گا تو وہ اپنی انڈسٹری کو جو بھی لوپ ہولز ہیں ان کے ذریعے فائدہ بھی پہنچائے گا، اور یہ جتنے سکینڈلز آپ نے ویٹ سکینڈل دیکھا، وہ لوگ بھی پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کیبنٹ میں ہیں، اسی طرح شوگر سکینڈل ہے، اور اسی طرح باقی جو سکینڈلز، ابھی پیٹرول کا سکینڈل آیا، ندیم بابر صاحب کیبنٹ میں ہیں اور اسی منسٹری میں وہ ایڈوائزر ہیں۔ مقصد یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ نے گورننس کرنی تھی، 22 سال کی محنت، جدوجہد، سب کچھ، تو وہ ٹیم کہاں گئی، وہ گورننس کہاں گئی؟ میرے سمیت بہت سے لوگ اس امید میں تھے کہ شاید پاکستان بہتر ہوگا اور ہمارے آنے والی نسلیں بہتر ماحول میں رہ سکیں گی، اسٹیٹ کو کا خاتمہ ہوگا۔ جتنے پرانی گورنمنٹ پہ الزام لگے، کچھ الزام ٹھیک تھے، کچھ غلط تھے، انہوں نے جس طریقے سے ملک کو لوٹا وہ بھی قوم کے سامنے ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ اگر تو آپ نے سارا ملبہ انہی پہ ڈالنا ہے کہ جی وہ یہ کر کے گئے، وہ فلاں کر کے گئے، وہ کھا گئے، وہ پی گئے، اس میں کوئی شک نہیں، لوگوں نے یقین کیا تبھی آپ کو ووٹ دیا۔ اب آپ کا کام تھا کہ آپ اس ملک کی گورننس بہتر کرتے، جس میں یہ ٹوٹلی فلاپ ہوئے۔ آپ میٹنگیں چاہے دن میں 10 کر لیں، اگر ڈیسیژن میکنگ نہ ہو اور اس ڈیسیژن میکنگ کی امپلیمنٹیشن نہ ہو، وہ آرڈر نیچے تک جائے نہ، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ ٹوٹل فیلئر ہوا گورنمنٹ کا اور خان صاحب کا، اس لحاظ سے کہ وہ اپنے ڈیسیژن، اپنی چیزوں کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکے۔ اس کی 2-3 ریزنز ہیں۔ پہلی ریزن یہ ہے کہ جو ٹیم میں اسحاق ڈار صاحب کی جگہ ایک ان کے شائننگ بیٹسمین اسد عمر صاحب آئے، 2 منی بجٹ لا کے انہوں نے معیشت کا بٹھا بٹھایا، اور اس ٹاپ آف دیٹ انہوں نے نیب کو بھی اوپر چڑھایا، اور پورے ملک میں ایف بی آر نے نوٹسز دے کے بزنس کمیونٹی کو اتنا خوف زدہ کیا کہ کوئی شخص کاروبار کرنے کی کنڈیشن میں نہیں ہے۔ آپ کی اکانومی بیٹھ گئی، آپ نے جو ٹیکس کلیکشن کرنی تھی وہ بیٹھ گئی، اور تیسرا جو عمل ہے، پورے پاکستان میں آپ نے ایک نیگیٹیوٹی کریٹ کر دی۔ نیب چاہے اپوزیشن کو پڑھے، لیکن جتنے بھی اپوزیشن کے لیڈران کو آپ نے پکڑا، جو آپ وعدے کیے کہ جی ان سے اتنا مال نکلے گا، کچھ نہیں نکلا، وہ سارے پھر واپس آ کے پارلیمان میں بیٹھے ہوئے اور سپیچز بھی کر رہے ہیں، اور وہ کافی حد تک لوگوں کی نظر میں وہ معصوم نظر آنے شروع ہو گئے جی، اور لوگ اب یہ کہنا شروع ہو گئے کہ وہ پہلے والے چوری ٹھیک تھے، وہ پرانا پاکستان ہی ٹھیک تھا۔ مقصد یہ کہ ودن 2 ایئرز، لیس دین ایون 2 ایئرز، 2 مہینے میں ان کا 2 سال ہو جائیں گے، تو خان صاحب نے جو اپنے ووٹروں سے ووٹ لیے، جو وعدے کیے، جو خواب دکھائے، وہ سارے چکنا چور ہو گئے، اور ابھی خان صاحب ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب جب کل حالات خراب ہوئے تو سب کو بلایا
ورنہ یہ کسی سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. پارلیمانی سیاست جو ہے وہ اگر آپ نے کرنی ہے تو آپ اس کے لوازمات کے ساتھ ہی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ڈکٹیٹرشپ کرنی ہے تو پھر ری روٹ پنڈی سے ہو کے آئے, یونیفارم پہ کے آ جائیں. ادروائز پارلیمانی سیاست آپ نے اتحادیوں کو ساتھ رکھنا ہے. اب آپ دیکھیے شاہ زین بگٹی صاحب کا ایک ووٹ ہے, وہ بھی نہیں گئے اور انہوں نے کہا جی پہلے میری ڈیمانڈز پوری کریں. انہوں نے مانگا جی میرے او جی ٹی سی ایل کے سارے کیس ختم کریں اور 3.5 ارب روپیہ مجھے دیں جو میری ڈیمانڈ ہے. تو یہ راضی ہے. مقصد یہ کہ اگر آپ ایک بار کمپرومائز کریں گے تو اس پھر 100 کمپرومائز آپ کو اور کرنے پڑیں گے. تو خان صاحب نہیں, مجھے بیگ صاحب ایک بات بتائیے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بہت سارے یہ وعدے تھے جو انیشلی ساتھ میں لانے کے لیے کیے گئے اور اب جب اتنا وقت گزرنے کے بعد اتحادیوں سے کیے گئے وعدے پورے نہیں ہو رہے تو پھر ان کی ناراضگی بھی جائز ہے؟ اور یہی تو بات وہ کہتے بھی ہیں, چاہے وہ بی این پی مینگل ہو یا کوئی بھی ہو. اختر مینگل صاحب کی بھی باتیں آپ نے سنی, تو یہ آپ نے پہلے غلط وعدے کیے اور آج آپ وہ پورے نہیں کر پا رہے. بظاہر تو یہ صورتحال نظر آ رہی. میرا نالج ہے وعدے اتحادیوں سے انہوں نے نہیں کیے اور اتحادیوں کو انہوں نے شامل نہیں کیا, وہ فورسز اور تھی. اب اگر آپ کے حالات اس قسم کے ہیں کہ اس ریاست کا سروائیول مشکل ہو رہا ہے, آیا آنے والے دنوں میں یہ ریاست سروائیو کرے گی؟ گورنمنٹس آتی اور جاتی رہتی ہیں, یہاں بہت سے پہلے پرائم منسٹر آئے, اللہ جانتا ہے اور کتنے آئیں گے, لیکن ریاست کا بچنا بہت ضروری ہے. اور اس ملک میں رہنے کی کنڈیشنز ختم ہو رہی ہیں, عام آدمی بیچارہ سروائیو نہیں کر پا رہا. اور جو بھی کنڈیشنز پیدا کی گئیں, اکانومی کا جو حال ہے, سیاست کا جو حال ہے, اپوننٹس کا جو حال یہ کر رہے ہیں, میں آپ کو بتاؤں اسلام کے جو آنے والے حالات ہیں وہ بہت سخت ہوں گے اس ملک کے. یقیناً بیگ صاحب وہ سخت ہوں گے, لیکن جہاں تک میرے خیال سے ہم ریاست انشاءاللہ ضرور قائم و دائم رہے گی. ریاست کے قیام کو کوئی خطرہ نہیں ہے. نہیں دیکھیں, نہیں ارسلان صاحب, ریاست رہے گی اور رہنے کے قابل نہ رہی تو ریاستیں تو ساری دنیا میں, اب دنیا میں کوئی کسی ریاست پہ قبضہ نہیں کرے گا. وہ سینیریو آج سے 20 سال پہلے ختم ہو گیا. آپ کو ریاست کے اندر رہنے کی کنڈیشنز بھی ہونی چاہیے. اگر مجھے روزگار نہیں ملے گا, میرے بچوں کو تعلیم نہیں ملے گی, میں جابز نہیں ڈھونڈ سکتا, میں بزنس نہیں کر سکتا, تو بتائیے میں اس ملک میں پھر کیا کروں گا؟ یہ بات آپ کی بالکل بجا ہے سر. یہ مسائل ہیں, ان کو اوور کم کرنا ہے. میں آگے بڑھتے ہوئے بریگیڈ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جب کابینہ کے اجلاس بھی ہوں, اجلاس میں بھی منظوریاں بھی چیزوں کی دی جا رہی ہوں, یہ تمام تر چیزوں کے باوجود اگر ہم ڈیلیور کرنے کی بات کریں تو کسی ایک فرنٹ پہ بھی انفارچونیٹلی ہمیں کچھ ڈیلیور ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جو بجٹ ہے وہ منفی میں بہت سارے اعداد و شمار ہیں, اور کل عمران خان صاحب عشائیے میں یہ باور کرواتے رہے اپنے لوگوں کو کہ اس سے بہتر بجٹ ہم نہیں پیش کر سکتے تھے, یہ ایک بہتر بجٹ ہے. عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ کوئی چوائس نہیں ہے, لہٰذا وہی آخری چوائس ہے اور انہی کی پارٹی آخری چوائس ہے. شاید بند گلی میں کیا ہم نہیں داخل ہو گئے کہ اگر اور ہمارے پاس چوائس بھی نہیں ہے, بجٹ ان کو بہترین نظر آتا ہے, وہ ہی از ہیئر ٹو اسٹے, ڈیلیور کر نہیں پا رہے, عوام پریشان ہیں. ابھی جو بیگ صاحب نے گفتگو فرمائی وہ آپ نے سنی, تو جائیں کہاں سر؟ جائیں تو رہنا تو آپ نے پاکستان میں ہی ہے. پاکستان میں بہت ساری چیزیں ہیں جو چل رہی ہیں. آپ کو اکنامک پریشانیاں ہیں, معاشی پریشانیاں ضرور آپ کی چل رہی ہیں, اور وہ معاشی پریشانیاں صرف پاکستان میں نہیں چل رہی. ابھی کینیڈا میں اٹھا کے دیکھیں کہ پیٹرول کی قیمت کتنی بڑی ہے, لیکن ہم کینیڈا سے کمپیئر اس لیے نہیں کرتے کہ کینیڈا میں لوگوں کی پر کیپٹا انکم بہت زیادہ ہے, لیکن قیمت تو بڑی ہے. پیٹرول کی قیمت کی جو بڑھاوٹ ہوئی ہے وہ تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہوئی ہے نا. تو ایسی کوئی اتنی نہیں ہے کہ لوگ اسکول نہیں جا رہے اور بچوں کو تعلیم نہیں مل رہی اور اسکول کھلے ہوئے نہیں. اسکول تو پوری دنیا میں بند ہے, یا اسپتال کام نہیں کر رہے, اسپتال بھی کام کر رہے ہیں. ہاں یہ ہے کہ اسپتالوں کی کمی ہے تو دنیا پوری میں بیڈز کی کمی ہے. اٹلی میں لوگ سڑکوں پہ مرے, امریکہ میں لوگ سڑکوں پہ مرے. یہ چیز ایک پینڈیمک کے اندر ہم داخل ہوئے ہیں, تو وہاں پر اب یہ کہنا کہ اس پینڈیمک کے اوپر آپ کے اوپر اکنامک پریشر نہ آتا تو میرا خیال وہ تو ایک صحیح لاجک نہیں ہوگا, کیونکہ پینڈیمک نے پاکستان میں نہیں بلکہ دنیا کی تمام جو ریاستیں ہیں ان کے اوپر پریشر کریٹ کیا ہے. دنیا کو ہمیں حقیقت کی نظر سے معاشیات کو دیکھنا چاہیے. پاکستان پہلے ہی نیچے تھا. پاکستان نے اب کسی حکومت نے 502 بلین جو آپ کے سود تھا اس کا قرضہ اتارا یا نہیں اتارا؟ وہ کہاں سے انہوں نے اتارا؟ یہیں سے اتارا نا.
تو چیزیں ہوئی ہیں, صرف ہے یہ کہ کلیویج اتنی زیادہ ہے اور پریشر اتنا زیادہ ہے. اس پریشر میں جس طرح پرفارم کرنا چاہیے تھا انڈیویجول منسٹریز کو یا چیزوں کو, یا عمران خان صاحب کو جس طرح بعض چیزوں پہ دو, وہ آپ کو بہت جگہ پہ لیکنگ نظر آ رہی. لیکن یہ نہیں ہے کہ سب کچھ جو ہے وہ اسٹینڈ اسٹل پہ آ گیا اور یہ ہے کچھ نہیں اور پاکستان تو میڈیول ایج میں چلا گیا. نو, اٹس ناٹ لائک دیٹ. آپ نے کمپیٹیٹو ورلڈ میں رہنا ہے اور آپ رہ رہے ہیں. ہاں, یہ کہنا کہ اکنامک پریشر نہیں ہے, اکنامک پریشر انڈیویجولس پہ بھی ہے. ابھی سرکاری ملازمین چیخ رہے ہیں کہ ان پر پروفیشنل ٹیکس لگا دیا گیا. اب اس کی لاجک, پروفیشنل ٹیکس کی لاجک مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ اگر ایک امپلائی پہ پروفیشنل ٹیکس کیوں لگایا گیا. پروفیشنل ٹیکس یا تو آپ ڈاکٹر پہ لگاتے تھے یا سائنٹسٹ پہ لگاتے تھے یا پروفیشنل پہ لگاتے تھے. تو یہ کچھ ایسے میز ہیں جو لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث بن رہے ہیں, راحت کا باعث نہیں بن رہے, جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ ایک یہ پھیلا ہوا ہے کہ جی مطلب سب کچھ جو ہے وہ ختم ہو گیا اور حکومت جو ہے وہ بالکل ہی ناکام. میرا خیال ایسی چیز نہیں ہے, حکومت ناکام ہوئی ہے بعض چیزوں میں, لیکن وہ چیزیں جو تھی ہیں وہ کچھ انٹرنیشنل لیول پہ تھی, کچھ نیشنل لیول پہ بھی تھی. اور آنے والے دنوں میں آپ نے اگر ابھی بھی کسی چیزوں کو اسٹریم لائن کر لیا معاشیات کے ذریعے میں یا سوشیو پولیٹیکل چیزوں کے زمرے میں, اور اس میں تمام پارٹیاں اگر ایک طریقہ کار سے مل کے کام کریں تو چیزیں ابھی بہتر ہو سکتی ہیں. کیونکہ دنیا نے ابھی اس یہ جو پینڈیمک کی وبا کا جو پریشر ہے, اس میں ابھی میرا خیال تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اس میں 1 سال اور آپ نے رہنا ہے. اور 1 سال اگر فرق کریں, اس سال میں کون سے آپ ایکسٹرا ریسورسز جنریٹ کر لیں گے اگر حکومت یہ چینج ہو جاتی ہے تو اس میں مجھے تو میں تو یہ چاہوں گا کہ حکومت بھی اور ادارے بھی اور اپوزیشن کی پارٹیاں بھی اگر ایک باہمی تعاون کریں اور اس میں حکومت انیشیٹو لے. حکومت کو انیشیٹو لینا چاہیے. جی, رائٹلی سیڈ. یہ سب پوائنٹ ایک. ابراہیم راجہ صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا, مافیاز کا بڑا ذکر آتا ہے. اپوزیشن بھی مافیا ہے اور ویسے بھی مافیاز بہت سرگرم ہیں. اس میں چینی مافیا, آٹے والا مافیا, پیٹرول والا, آئل والا مافیا, یہ تمام تر مافیاز ہیں. اور عمران خان صاحب کی لڑائی انہی سے ہی ہے, شکست کسی ایک کو نہیں دے پا رہے. جو مافیا سرگرم رہا چینی کے حوالے سے وہ رپورٹ تو عام کی, پر اس سے زیادہ کیا ہے, آٹے کا بحران تھا, اس سے زیادہ کیا ہے. اور ابھی یہ جو حالیہ جس طرح سے پیٹرول کی پرائسز میں ایک دم اضافہ کیا گیا کیونکہ وہ جو کمی تھی وہ منظور نہیں تھی اور کم قیمت پر تیل مل نہیں رہا تھا, اور اس کا بھی جواب دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. اس پر کیا کامنٹ کریں گے سر آپ؟ یہ کیوں کرنا پڑا, یہ قدم کیوں اٹھانا پڑا, کسی کے پاس اس کا جواب نہیں. ارسلان صاحب, یہ مافیا والا جو بیانیہ ہے یہ محض ایک نیا بیانیہ ہے. جیسے پہلے ایک بیانیہ تھا دھاندلی کا, پھر بیانیہ آیا کرپشن کا, پھر بیانیہ آیا ریاست مدینہ کا, اور اب یہ بیانیہ آیا کہ جی ہماری جنگ مافیا سے ہے. بھائی حکومت میں آپ خود ہیں, پرائم منسٹر آپ خود ہیں, نیب جو ہے وہ پوری اپوزیشن کو اس نے وہ باندھا ہوا ہے, اور کہا جاتا ہے کہ جدھر آپ اشارہ کرتے ہیں تو نیب جو ہے وہ اس طرح سے عمل کرتا ہے. ہم سب کو پتہ ہے کہ آرمی نے آؤٹ آف وے جا کے آپ کو سپورٹ کیا کہ حکومت آگے چلے, ملک آگے چلے. سب کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے دور میں عدالتوں میں, سپریم کورٹ میں ان کی کس طرح سے پیشیاں ہوتی رہیں. آپ کا بھی کریڈٹ ہے کہ آپ عدالتوں کے ساتھ کسی کانفلکٹ میں نہیں گئے, اس سے بچے. سارے احتساب کرنے والے ادارے, قانون نافذ کرنے والے ادارے آپ کے نیچے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری جنگ مافیا سے, اور مافیا میں کام نہیں کرنے دے رہا. اس مافیا کو پوائنٹ آؤٹ تو کریں. دیکھیں 3 ہفتے پہلے پرائم منسٹر ہاؤس سے, پرائم منسٹر آفس سے ایک بیان جاری ہوا کہ جس میں لکھا ہوا ہے کہ جی پرائم منسٹر بڑے اس بات پہ حیران ہیں, اور اس بات کا کوئی جواز نہیں ہے کہ گندم کی کٹائی بھی ہو گئی ہے لیکن پھر بھی آٹا مہنگا ہو رہا ہے, اور گندم کا دوبارہ سے بحران جو ہے یہ سر اٹھا رہا ہے. تو یعنی ہم اس کو بطور صحافی پڑھ کے بڑے حیران ہوئے کہ یہ پرائم منسٹر آفس کہہ رہا ہے کہ اس کا کوئی جواز نہیں, اور وہ حیران ہو رہا ہے پرائم منسٹر آفس اس بجائے اس کے کہ اس کے اوپر وہ عمل کرے, کریک ڈاؤن کرے. اپنے جو احتساب والے ادارے ہیں, قانون نافذ کرنے والے ادارے, ان کے ذریعے اگر یہ جو کوئی ان کی بات نہیں مان رہا یا یہ ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے یا ناجائز طریقے سے یہ آٹا اور گندم جو مہنگی کر رہا ہے اس کے خلاف کارروائی کرے. اس پہ حیرانی کا اظہار کیا جا رہا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ ہمیں بتایا گیا کہ جی یہ پیٹرول مافیا کو بالکل سیدھا کر دیں گے ہم, اور نوٹس لے لیا پرائم منسٹر نے. پھر پیٹرول کی قلت ہوئی, آخر میں ہوا کیا کہ پورا ملک جو ہے وہ فنگر پوائنٹنگ کر رہا تھا ندیم بابر صاحب کی طرف, اور 25 روپے جو ہے اس کا مافیا کو ہم نے یہ نکیل ڈالی کہ 25 روپے فی لیٹر پیٹرول جو ہے وہ مہنگا کر دیا اچانک. اب وہ دوسرا, آپ اس سے پہلے دیکھ لیں کہ شوگر سکینڈل اور آٹا سکینڈل, ان کی جو رپورٹس آئیں
اب اس میں وہ خسرو بختیار کے جو بھائی صاحب ہیں ان کے اوپر بھی سبسڈی والا معاملہ ان کے اوپر بھی آیا، ان کے اپنے اتحادی جو ہیں چودھری پرویز الہی کے ساتھ مونس الہی کی جانب بھی آیا، لیکن ہم نے دیکھا کہ خسرو بختیار صاحب کی صرف وزارت چینج کر دی گئی. تو حالانکہ سب یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک الگ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، یعنی وہ تو انکوائری پر سر انداز ہو سکتے ہیں، صرف وزارت چینج کی ہے، وزیر تو وہ موجود ہیں. لیکن اصل میں اگر کوئی مافیا ایگزسٹ کرتے ہیں یا کوئی اگر ہم نے ایک خیالی دشمن بنایا ہوا ہے کہ مافیا ہے ہمارے، اور اگر یہ کوئی مافیا ہے تو آپ اس کے خلاف کارروائی کریں. آپ کو کس نے روکا ہوا ہے؟ آپ کے پاس کون کہتا ہے کہ آپ کے پاس اختیار نہیں ہے؟ پچھلے 2 سال میں آپ پاکستان کے میرا خیال پچھلے 25 سال کا آپ تاریخ اٹھائیں، سب سے بااختیار پرائم منسٹر آپ تھے جس کو ہر ادارے کی سپورٹ حاصل تھی. تو آپ کے لیے اس مافیا کے خلاف کارروائی کرنا کیا مشکل تھی؟ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے سال میں ڈاکٹر حفیظ پاشا بہت بڑے معیشت دان ہیں، انہوں نے بتایا کہ 10 لاکھ لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے تھے. دوسرے سال میں کورونا نہ بھی آتا تو ان کا کہنا ہے کہ 20 لاکھ لوگوں نے مزید بے روزگار ہو جانا تھا. اور اب حکومت کا اپنا فگر ہے کہ کورونا کی وجہ سے کوئی 1 کروڑ پاکستانی جو ہے وہ بے روزگار ہو سکتا ہے. اور ہم ابھی تک یہ اب نیا بیانیہ بنا رہے ہیں یہ کہ ایک مافیا ہے اور وہ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہا. اور عمر ایوب صاحب بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں ندیم بابر صاحب کے ساتھ اور پھر کمپیئر کرتے ہیں پیٹرول پرائسز کو دیگر ملکوں سے. ایسے ملک جہاں لوگوں کی قوت خرید اور پر کیپٹا انکم جو ہے وہ پاکستان سے 7-7 8-8 گنا زیادہ ہے، ان کے ساتھ کمپیریزن کر کے پھر ہمیں جو ہے وہ ایک طفل تسلیاں دیتے ہیں. تو اگر کوئی مافیا ہے، اگر وہ کوئی خیالی مافیا نہیں ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرنے سے تو آپ کو کسی نے نہیں روکا. یا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایف آئی اے کو کہیں یا اپنی جو پریمیئر آپ کی ایجنسیز ہیں آئی ایس آئی کی مدد لیں، دیگر جو احتساب کرنے والے ادارے ہیں یا قانون نافذ کرنے والے ادارے انہیں آپ کہیں تو وہ منع کریں گے کہ اس مافیا کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے. کس نے آپ کو روکا ہے اس مافیا کے خلاف کارروائی کرنے سے؟ کوئی تو چیز ہے یقیناً راج صاحب جو آڑے آ جاتی ہے، کوئی تو کہیں نہ کہیں تو ہاتھ بند جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں تو مجبوریاں ہو جاتی ہیں. میں بیگ صاحب سے جاننا چاہوں گا، بیگ صاحب یہ جو مافیا سرگرم ہیں، ویسے تو اپوزیشن کو بھی خان صاحب مافیا ہی قرار دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ان سے کیسے ہاتھ ملاؤں. اب جس طرح سے جو رفتار چلی آ رہی ہے وزیر اعظم صاحب کی گھٹنے ٹیکنے کی مختلف مافیاز کے سامنے، کہیں ایک دن یہ نہ ہو کہ اپوزیشن کے سامنے بھی گھٹنے ان کے بالکل ٹک جائیں اور وہ جو جس بنیاد اور جس نعرے پر یہ آئے تھے اس کی بھی اصلی روح ختم ہو جائے؟ اسلام، پہلے تو میں وہ بریگیڈیئر صاحب نے جو فرمایا محترم نے، دیکھیے بیسیکلی جتنا اچھا سینیریو وہ پیش کر رہے تھے کہ جی سب ٹھیک چل رہا ہے، چھوٹی موٹی چیزیں ہوئی ہیں. میں حقیقت پسند آدمی ہوں اور حقیقت پر مبنی انالیسس کرتا ہوں. مقصد یہ ہے کہ ملک ڈوبا نہیں ہے، ڈوبا دیا گیا ہے. آپ فائنینشیل حالات ٹھیک کر ہی نہیں سکتے. پینڈیمک تو ابھی 4 مہینے پہلے آیا، اس سے پہلے آپ کی کیا حالت تھی؟ اس سے پہلے آپ نے کون سے سونے اور چاندی کے یہاں پہ شروع کر دیے تھے؟ مقصد یہ ہے کہ آپ کی ایک پالیسی ہوتی ہے جس سے آپ اکانومی کو سپورٹ کرتے ہیں. انہوں نے جتنے اقدامات کیے یا آئی ایم ایف کو خوش کرنے کے لیے پری لوڈ کر کے ساری چیزیں فری فلوٹ چھوڑ دی. آپ ایکسپرٹ لوگ لائے کینیڈا سے، امریکہ سے، یہ سارے ایڈوائزر ادھر ادھر سے آئے. پھر یہ اکانومی رزاق داؤد صاحب بیٹھے ہیں، ندیم بابر بیٹھا ہے، حفیظ شیخ صاحب بیٹھے ہیں. اب دیکھیں بجٹ وہ پیش کر رہے ہیں، حماد اظہر جواب دے رہے ہیں، حفیظ شیخ صاحب آپ کو کہیں نظر آئے؟ ایک پریس کانفرنس کی غائب ہو گئے. مقصد یہ ہے کہ آپ نے اتنے سارے ایکسپرٹ لا کے اگر یہی حال کرنا تھا جو ہوا ہے اور جو آنے والے دنوں میں ہوگا، یہ میں صرف بریگیڈیئر صاحب کو بتانا چاہتا ہوں، یہ پروگرام ریکارڈ رکھیے گا. یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں، سب کو بیٹھ کے سوچنا ہے. یہ ملک جو ہے اس کا سروائیول مشکل ہو رہا ہے، اور اگر کوئی غلط فہمی میں ہے تو اس کو بھی پتا چل جائے گا. یہ 22 کروڑ لوگوں کے لیے آپ نے لیونگ کنڈیشنز ختم کر دی ہیں. خدا کا واسطہ ہے، کس طرف لے کے جا رہے ہیں ملک کو؟ ہمارے آنے والی نسلیں کیا کریں گے اس ملک میں؟ ایک گورنمنٹ ایک ڈیسیژن غلط کرتی ہے تو اس کا افیکٹ آپ دیکھ لیجئے. مقصد یہ ہے کہ آپ نے کوئی پالیسی ایسی نہیں رکھی جس سے بزنس کمیونٹی چلتی. اچھا دوسری بات یہ ہے مافیا. اسلام اگر تو دیکھیں آپ نے سب کو ون شاٹ مافیا کہنا ہے اور بزنس مینوں کو ایک گالی بنا دینا ہے، اور باقی جو آپ کے کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں جو ایس آر اوز کی گیم کھیلتے ہیں، اربوں روپے کماتے ہیں، رزاق داؤد صاحب آج تک ساری انڈسٹریاں ان کی ایس آر او پہ ہیں، 4 انڈسٹریاں اور ہیں جو سٹیل بھی. یہ آپ کو ٹیکنیکل کام دیکھنے چاہیے نا. جو لوگ اربوں میں لوٹ رہے ہیں ان کو آپ پوچھ نہیں رہے، اور کیبنٹ میں آپ کہتے ہیں ان کے خلاف کوئی وزیر بولے گا نہیں ایڈوائزر کے خلاف.
تو تھوڑی سی پالیسی کو ریوزٹ کیجئے. لوگوں نے, ہم نے ووٹ ندیم بابر کو نہیں دیے, رضا داؤد کو نہیں دیے, ظفر مرزا کو نہیں دیے, آپ کو دیے. اس لیے دیے کہ یہ ملک پرانے سے بہتر ہو, یہ نہیں کہ پرانے سے بھی ابتر ہو جائے. بالکل صحیح بیگ صاحب, پوائنٹ ٹیکن سر, پوائنٹ ٹیکن. بہت شکریہ ادا کروں گا میں تینوں معزز مہمانوں کا. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی. کل کا جو عشائیہ تھا وہ کہہ لیجئے کہ ایک چیز اس میں یہ کم سے کم پازیٹیو تھی کہ کسی سے نہیں ملنا, کسی سے نہیں بات کرنی, اپنی سولو فلائٹ رکھنی ہے. یہ چینج آف ہارٹ ضرور ہے کہ کم سے کم یہ تبدیلی کہ نہیں, آپ کے ایم این ایز بھی آپ کے لیے امپورٹنٹ ہیں, آپ کے اتحادی بھی ہیں, ان کو سننا بھی ہے اور ان کے مسائل کا حل بھی آپ نے نکالنا ہے. تو کہہ لیجئے کہ کفر ٹوٹا, خدا خدا کر کے اگر یہ آج سیکھ ہی گئے یہ بات اور ابھی سمجھ جائیں اور مشاورت سے سب کو ساتھ لے کر چلیں تو پھر شاید مسائل کا حل نکل سکے, اور امید کرتے ہیں کہ ضرور نکلے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.